تو میں تکلیف کیسے بن سکتا ہوں جبکہ میرا ایمان راستے کی تکلیف چیز ہٹانے کو بڑا، اس کا ایک شاخ ہے، حصہ ہے، ڈپارٹمنٹ، ایک سیکشن ہے ایمان کا، 77 میں سے یہ ون ہے. سب سے ہائیسٹ ہے لا الہ الا اللہ، اور سب سے لوئسٹ ہے راستے سے تکلیف دہ چیز پر، بٹ یہ پارٹ آف ایمان ہے بھائی. تو یہ تو نہیں ہوں گا، تو گھر میں ہیں تو جو لوگ آ سکتے ہیں نیچے، اوپر پڑوسیوں سے ریکویسٹ کیجیے، آپ کے کمرے میں مردانے میں کچھ لوگ بیٹھ سکتے ہیں کیا، یہ پڑوسی سے وہ کیجیے، ان کو بھی بلائیے. ظاہر سی بات ہے وہ تو نزدیکی لوگ ہیں نا، وہ تو آئیں گے، اس کے اندر بلانا بھی چاہیے. حدیث میں تو وہی نزدیکی لوگوں کو بلایا، نکل جاؤ کہاں، نظم مالک رضا نکلے، جو لوگ ملے ان کو بلا لیا. ایسے ہی ہونا چاہیے تھا کہ دعوتوں کو. بہرحال تو آج کل بڑی